السلام علیکم دوستو، میں تھوڑا بھائی اجمل شاہ، تو تسیں ویکھ رہے ہیں اجمل ٹی وی حاصل پور۔ تو جناب تمہیں پتا ہے کہ اسی پلائی والا سسٹم ماشاء اللہ رکھو، یا جانور پلائی کر رہے ہیں جناب، تو ماشاء اللہ یہ تمہیں جناب جانور بھی بھائی چیک کرا دے کہ ماشاء اللہ جڑے بھائی کے ماشاء اللہ مانتے ہیں، تقریباً سارے کو 26-27 جانور ماشاء اللہ ہو گئے ہیں۔ تو ایک بھائی سانو جناب بکریاں اسی انہوں نے دیتی، یعنی کہ 4-4 مہینے کی گبڑا دیتی، تو وہ جناب ماشاء اللہ ایک بکری بچہ دے دیتا جناب، ہے بچہ اس یعنی کہ مادی دیتی ہے، تو ایک بکری جناب وہ کونے یعنی کہ بچہ دے رہی ہے جناب، وہ بھی تمہیں ان شاء اللہ چیک کرنے ہیں۔ تو کہڑی شہ دینی ہے، نار دینی ہے، مادی دینی ہے، یا ایک دینی ہے، دو دینی ہے، ان شاء اللہ وہ بھی تمہیں مکمل چیک کرنے ہیں۔ تو باقی جناب کوئی بھائی بھی اپلائی کروانا چاہتا ہے، بالکل جناب ان شاء اللہ اللہ کے حکم نال بالکل صاف ستھرے ماحول میں جناب تھوڑی جانور کی اپلائی ہو سکتی ہے، اجمل گوٹ فارم تو جناب تھی رکھ کے پلوا سکتے ہیں۔ باقی ان شاء اللہ ہر طرح کا تامر یعنی کہ جانور کھا رہے ہیں، خوراک بھی ماشاء اللہ کھا رہے ہیں، پہلے نال ماشاء اللہ بہترین، کافی بہتر ہیں جناب۔ جناب آج بھائی انہیں دو بندر لین دینا سی جناب، جی یعنی کہ اگے جانور تھوڑے گھٹ ہیں، آج یعنی کہ 3 بندر ہو گئے ہیں، یہ دو اتنے پہ ایک جناب 20 روپئے وہ بھی تمہیں چیک رہے ہیں۔ ماشاء اللہ اتنے کافی بھائی تو ماشاء اللہ مانتے ہیں، تقریباً 24-25 جانور ماشاء اللہ سارے کو ہو گئے ہیں، تقریباً سارا ٹارگیٹ 50 جانور کا ہے۔ یہ اسی جڑے بھی جانور رکھ رہے ہیں یعنی کہ مادیاں رکھ رہے ہیں، نر نہیں رکھ رہے ہیں پھر، کیونکہ سارا انویسٹمنٹ یعنی جا سارا انتظام میرا مادی کا ہے، نر کا نہیں ہے۔ 1500 روپئے فی جانور کا یعنی کہ پلائی لے رہے ہیں، تو ان شاء اللہ تھوڑا جانور آتے ہی یعنی کہ سارے نال آؤ، آپ خریدو اتنے رلتے اسی خریدتے، ان شاء اللہ تھی یعنی کہ آپ اتنے رکھوا کے جا سکتے ہیں، سارا ڈیرا بھی چیک کر سکتے ہیں۔ باقی جناب ان شاء اللہ کوئی ساڈے ایمان تے کھلوے تو ان شاء اللہ اللہ کے حکم نال جیڑی گل کر سو اللہ دے حاضر ناظر بالکل صاف ستھری ہو سی، کسی قسم کی ٹینشن نہیں، پریشانی نہیں۔ باقی یہ جناب بچہ دے رہی ہے، یہ جناب ہوں اسی بہار علیحدہ کر رہے ہیں، تو ان شاء اللہ وہ بھی تمہیں چیک کریں کہ اللہ نے منظور کی ہے بھی نعرے مادی ہے کس طرح بچہ دینی ہے، ان شاء اللہ وہ بھی تھی ویڈیو ویکو۔ تو باقی اجمل ٹی وی سبسکرائب کرو، لائک کرو، تو ان شاء اللہ سا اچھا رزلٹ مل سی، جہاں بھائی بھی جانور لے سی ان شاء اللہ وہ بھی اچھا رزلٹ، باقی کوئی پلائی کروے سی تو ان شاء اللہ اچھا رزلٹ مل سی۔ باقی دو بندرا جناب اندر پہ نے، ایک ماشاء اللہ بریڈر بھی رکھو ہوا، یہ بھی ماشاء اللہ اچھا تیار بریڈر، اچھی کوالٹی کا، باقی کوئی جانور تھوڑا نواں آمد ہے کراس ہوتا ہے تو ان شاء اللہ وہ بھی سسٹم رکھو ہوا بالکل۔ ایک بندر جناب اسی یہ لے آئی، یہ بھی ماشاء اللہ بھائی اکاڑے کا پی، اتوں آپ اتنے جانور سانو دے گیا گھر، اتوں یعنی اکاڑے چوایا، اتنے جانور دو دے ہیں پہ ماشاء اللہ بالکل کمزور جانور ہیں، جدو آئے ہیں بالکل ہی کمزور ہیں، تو ہوں ماشاء اللہ اج انہوں کے بہترین ماشاء اللہ۔ یہ پٹھ ایک بھائی کل لئیے، ایک وہ پٹھے وہ بھی کسی کو بھائی لئیے تو لیکن رکھوائی تو سارے کو ماشاء اللہ وہ بھی کھلی پھر دی ہے، باقی بھی ماشاء اللہ بڑا اچھا انتظام ہے، تو نال اج نویں وانس بھی لے آتے ہیں اِسی یعنی کہ جڑا تھلو کھلا کام کر رہے ہیں تھوڑی جہا، یہ اج اسی لے آتے ہیں ایک نا کہ 10-12 وانس لے آتے ہیں، یعنی کہ 2 بندر بھی لے آدی تاکہ تھوڑی کارم کام تھوڑا کھلا کر سکی۔ یہ ماشاء اللہ ویسے تجربے کار بھی ہیں، بکریاں جانوروں کے متعلق جاننے بھی کافی کچھ، یعنی کہ کوئی جانور یعنی کہ ڈلیوری کرتا ان شاء اللہ ڈلیوری کا بھی انہوں سارا اچھا کام یعنی کر سکتے ہیں انہوں کا۔ باقی ان شاء اللہ ویکو اللہ نے منظور کی ہے پیا چیک کرنے تمہیں وہ بھی، اس کے علاوہ ماشاء اللہ بچوں نے بکریاں بھی رکھی ہوئی ہیں، باقی انہیں تمہیں اندر سسٹم بھی بنا دکھا دیا کہ جناب اندر بھی نا اس طرح یعنی کہ علیحدہ علیحدہ تھوڑی تھوڑی جگہ بنائی ہوئی ہے، تو بالکل اندر ماشاء اللہ یعنی کہ صفائی صفوئی کا بڑا خیال رکھتے ہیں۔ اس کے علاوہ جناب ایک نا انہوں کا یعنی کہ تھلے خشک کر دیں، جڑا بھی گوبر ہوتا نا انہوں خشک کر کے جناب انہیں تیار کیا ہوا جڑا شام دے یعنی کہ انہوں پا کے باہر بوا بند کر دیں۔ باقی جی تو بچے کی ڈلیوری ہو رہی ہے، اس بھائی میں نے فون کیا آ جاؤ اجمل بھائی تھوڑے یعنی بکری ڈلیوری کر رہی ہے، آدھے موقع سے چیک کرو، باقی بندے بھی ماشاء اللہ بالکل اعتماد والے، ان شاء اللہ تھوڑی دیر بعد بچے دے دے سی اللہ حکم دار۔